ایران جو سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی چیو آئے تا ایران جو حملو جائز ہو ضرورت پئی تو مستقبل میں بھی کاروائی کنداسی تہران میں جمعہ نماز کے خطبے دوران ہن چیو تو مسلمان ملکن کے افغانستان کا یمن ای لبنان تائیں ایک دفاعی لائن ٹھانی پوندی آیت اللہ خامنائی چیو تا مسلمان متحد تھی دشمن کے قابو کرے سگن تھا مسلمان متحد تھی دشمن کے شکست دئی سگن تھا مزید خبرن ای تفصیل لات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی